غازی خان میں سخی سرور کے شہریوں کے لیے بڑی خبر، سخی سرور کے لیے گیس سپلائی منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا۔ آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں، ڈی جی خان میں سخی سرور کے شہریوں کے لیے بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ سخی سرور کے لیے گیس سپلائی منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے۔ مزید بات کریں گے نمائندہ روہی شرف گن بزدار نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جی شرف گن، اچھی خبر سامنے آئی ہے، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، گزشتہ مہینے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی غازی خان کے دورے کے موقع پر سخی سرور کے جی اب سے شروع ہو گیا ہے۔ یہاں پر ڈیرہ غازی خان میں ڈاک پل سے لے کر سخی سرور تک وہاں پر جو گیس پائپ لائن ہے وہ اب تک بچھائی جا چکی ہے، اور جو سخی سرور کے شہری ہیں تقریباً 40 سے 50 ہزار جو لوگ ہیں وہ اس منصوبے سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ جی شرف گن بزدار، آپ کا بہت شکریہ۔